لوکل گورنمنٹ علی احمد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم علی احمد دو کیسوں میں مفرور تھا اور ابھی نیب سندھ کی جانب سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں، اظہر زیدی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اظہر، تفصیلات دیجیے گا۔ جی بالکل، سندھ نیب نے اسلام آباد میں کارروائی کرتے ہوئے سابق سیکرٹری لوکل گورنمنٹ علی احمد کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ ملزم علی احمد نیب کے دو کیسز میں مفرور تھا۔ نیب حکام کے مطابق ملزم پر 33 کروڑ سے زائد کی کرپشن کا الزام ہے، جبکہ ملزم 12,800 غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں بھی مطلوب تھا۔ جی شکریہ اظہر زیدی، آپ نے اپڈیٹ کیا۔